السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر کیا انوویشن ہے یہ کیا چیز ہے؟ میرا نام نوید اشرف ہے اور میں یہاں پہ ڈپٹی جنرل مینیجر ہوں. آج ماشاء اللہ سے ہم 21ویں جو ہے وہ اپنی اینیورسری سیلیبریٹ کر رہے ہیں. اور جیسا آپ دیکھ رہے ہیں یہ گول گپے کا کاؤنٹر ہے. گول گپا بیسکلی یہ یونیک قسم کا گول گپا ہے. جیسا آپ دیکھ سکتے ہیں اس میں ڈفرنٹ قسم کے پانی ہیں. پہلے تو میں آپ کو پانی بتا دوں کس قسم کے ہیں. یہاں پہ ہمارے پاس املی کا پانی ہے جو کہ نارملی آپ کو مارکیٹ میں ملتا ہے. اس کے علاوہ آپ دیکھیں تو یہ نیمبو کا پانی ہے جو نارملی آپ کو مارکیٹ میں نہیں ملتا. اس کے علاوہ کچھ یونیک فلیورس بھی ہیں. ہمارے پاس آلو بخارے کا پانی ہے, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ ہمارے پاس ہے کھٹا میٹھا پانی, اس میں آپ کو بڑا اچھا فلیور آئے گا. کھٹا بھی فلیور ہے اور میٹھا بھی فلیور ہے. چلی ملی میں آپ کو تھوڑا سا اسپائسی اور کھٹا بننا آئے گا اس میں. اور پائن ایپل کا فلیور, بیسکلی یہ سارے فلیورز جو ہیں وہ ہم اوریجنلی یہاں پہ لال قلعہ میں میٹ کرتے ہیں. اور یہ اپنے فروٹ سے بنتے ہیں, اس میں کوئی ایسنس وغیرہ ہم یوز نہیں کر رہے ہوتے. اور میں آپ کو ایک اور خاص بات بتاؤں اس گول گپے کے حوالے سے. یہ گول گپا جو ہے یہ بیسکلی بہت یونیک گول گپا ہے. سنگل گول گپا آپ دیکھیں, اس کا سائز دیکھ سکتے ہیں آپ. اور اس کی کوٹنگ ہے وہ بیسکلی اتنی مضبوط ہے کہ آپ اس کو اس میں پانی اگر ڈالتے ہیں, میں آپ کو اس کا بتاتا ہوں. جیسے آپ اس میں پانی ڈالتے ہیں تو یہ لیک پروف ہے. دیکھیں اس میں کوئی ہی آپ کے کپڑے خراب نہیں ہوں گے اور نہ ہی جو ہے نا اس میں آپ کا کوئی پانی اس میں سے لیک کرے گا. لیڈیز کے لیے بڑا ایک ہوتا ہے. اب میں اس کو دیکھ کھا کے دکھاتا ہوں. یہ ون بائٹ گول گپا ہے, ایسا نہ نہیں ہوگا کہ آپ کو آدھے آدھے بائٹ میں کھانا پڑے گا. بہت زبردست یہ گول گپا جتنی جتنی اس طرح ہے کہ یہ ریڈی نہیں ہوتا. اس کو یہ پاپڑ جس طرح ایک چھوٹے پتلی سے پاؤنڈ میں ہوتا ہے, اس کو ہم فرائی کرتے ہیں تو یہ گول گپا تیار ہو جاتا ہے. اس کی لائف بھی زیادہ ہے اور یہ لیک بھی نہیں ہوتا ہے. اور یہ سنگل بائٹ ہے, بڑی اچھی بات یہ ہے. تو کراچی کے لوگوں کے لیے ایک بہت ہی نئی اور یونیک چیز ہے جو ہم نے انٹروڈیوس کروائی ہے لال قلعہ میں. تو میں کہوں گا کہ آپ آئیں لال قلعہ اور انجوائے کریں ہمارے گول گپے کو. یہ گول گپا کی کارٹ ہم نے اسپیشلی اس لیے بنائی ہے. تھینک یو.